अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद। 2026 के हवाले से 5 बुरूज हैं, मगर ये 5 जो हैं दौलत के हवाले से खास तौर पे सक्सेस हासिल करते हुए इंशाल्लाह नजर आएंगे। सबसे पहला बुर्ज जो है वो बुर्ज है सरतान, कैंसर। कैंसेरियंस मेरी इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि अक्सर व बेशतर दूसरों के जो बोझ हैं वो उठाते उठाते खुद थक जाते हैं, और माली दबाव और अमूमन ये जो माली दबाव है ये जज्बाती दबाव है उससे जुड़ा हुआ होता है। दूसरों की हेल्प कर रहे होते हैं, उनकी गलतियों को सुधारने की कोशिश कर रहे होते हैं, ठीक कर रहे होते हैं, या फिर मतलब ये सारा कुछ करते हुए अपने आप से सरफ नज़र कर लेते हैं, अपनी ज़रूरियात को कई दफ़ा पीछे रख लेते हैं। तो अब जो सिचुएशन प्लैनेट्स की बनी है, ख़ास तौर पे 22 अक्टूबर से जो मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की थी ना, कि नेपच्यून जो है वो रेट्रोग्रेड हुआ है पाइसेस में, उसके बाद से जो सिचुएशन बनी है कैंसेरियंस के लिए वो ये है कि आप लोग अब अपनी कदर को पहचानने लगे हैं, और जब आप अपने वक्त, तवानाई और एक्सपर्टीज को, हुनर को अहमियत देना शुरू करते हैं, तो फिर पैसा जो है वो खुद ब खुद आपकी तरफ आने लगता है। ठीक है, और आपकी जो है ना एक नेचर है, फितरी तौर पे आप हमदर्द हैं, और एक आप कह लें कि हिफाजत देने वाला जो बुर्ज होता है आपके अंदर, अल्लाह ताला ने ये सलाहियत रखी हुई है, ये आपका एक असासा है। और ये आने वाला अब जो टाइम शुरू हुआ है अल्लाह की मेहरबानी से, ये आपके लिए इंशाल्लाह दौलत का जरिया बनेगा। अपने इस एटीट्यूड को कंटिन्यू रखना है आपने, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं इंशाल्लाह कि अब से लेके 2026 पूरा जो है वो दौलत को आप अट्रैक्ट करते रहेंगे। दौलत जो है वो आपकी तरफ आएगी इंशाल्लाह ताला। आपकी ये सलाहियतें जो हैं ये काम आएंगी। ये वीडियो बेसिकली जो मकसद है इसका, ये आपकी वो सलाहियतें जो हैं उनके ऊपर हाईलाइट करना है कि जिनकी वजह से आप पैसे कमाते हुए नजर आएंगे इंशाल्लाह ताला। अच्छा, दूसरा जो बुर्ज है वो है बुर्ज सुंबला, वर्गो, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। वर्गो यानी सुंबला बेसिकली मेहनत से नहीं घबराता, मगर ये है कि अक्सर औकात अपनी जो मेहनत है इसका सही बदला या सिला इसको नहीं मिलता या नहीं लेता। मतलब ये हम्बल होते हैं इतने ज्यादा कि कई दफा लेट गो भी कर देते हैं। अच्छा, आप लोग शायद दुगनी मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन बदले में आपको जो इनकम या जो रुपया पैसा मिल रहा है वो हाफ है, हाफ ऑफ योर एफर्ट, क्योंकि आप ये समझते हैं कि ये प्रैक्टिकल है, ये ठीक है जी, ठीक है। अच्छा, अब टाइम आ गया है, मैं वर्गो वालों से ये अर्ज करूंगा कि अब आप खुद को सिर्फ काम के काबिल नहीं समझें, बल्कि अमीर होने के काबिल आपने समझना शुरू करना है। यहाँ पे आपने लॉ ऑफ मैनिफेस्टेशन का जो है वो भी इस्तेमाल करना है, ठीक है। यानी आपने अपनी सोच को इस तरह का बनाना है कि नहीं, मैं अब आई एम गोइंग टू बी रिच नाउ इंशाल्लाह। और आप में ना निज़ाम बनाने, सिस्टम को बनाना, डेवलप करना, मसले हल करना, सोल्यूशन की तरफ जाना और स्टेबिलिटी पैदा करने की फितरी सलाहियत अल्लाह ताला ने दी हुई है। अब वर्गों वाले सीख रहे हैं कि दूसरों की मदद करना अच्छी बात है, मगर अपने माली तहफ़्फ़ुज़ की कॉस्ट के ऊपर नहीं करनी। करें, मगर अपना जो माली तहफ़्फ़ुज़ है अब आप वो भी वॉच करेंगे। आपकी ये चीज़ जो है ये आपके आगे इंशाल्लाह काम आती हुई नजर आएगी। अच्छा, उसके बाद तीसरा जो बुर्ज आता है, अगेन इट्स वाटर साइन। पहला जो था कैंसर वो वाटर साइन था, स्कॉर्पियो जो है वो भी वाटर साइन है। अकरब जिसको कहते हैं, अकरब जो है खामोशी के साथ अपनी बुनियादें जो हैं वो मजबूत करने के माहिर लोग होते हैं, मेल हैं फीमेल हैं। इस बुर्ज ने ना जिंदगी में माली उतार चढ़ाव बहुत देखे होते हैं अकरब वालों ने। कभी कुछ नहीं होता और कभी सब कुछ होता है, और फिर कभी दोबारा और सब आप खो देते हैं और फिर दोबारा आ जाता है। इस तरह का उतार चढ़ाव अकरबी अफराद की जिंदगी में बहुत ज्यादा रहता है। अच्छा, अब आप अपने जो पुराने फियर्स हैं, फोबियाज हैं, खौफ हैं, उनको छोड़कर अब आप लंबे अरसे के लिए माली इस्तेकाम की तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। आप बढ़ेंगे भी इंशाअल्लाह ताला। अगर आपने उन लोगों से या आदात से डिस्टेंस कर लिया है,
ऐसे लोगों से کہ جو آپ کی انرجی کو کھا رہے تھے یا وہ عادات جو آپ کی توانائیوں کو کھا رہی تھی، اگر آپ نے ڈسٹنس کر لیا تو اگلا سال جو ہے وہ آپ کی کمائی میں زبردست انشاءاللہ اضافے کا سال ہے۔ اور جو اقربی افراد ہیں، میں یہ کہوں گا کہ اب صرف پیسہ نہیں کمائے گا، بلکہ وہ اسے سیف بھی، محفوظ بھی رکھنا جو ہے وہ سیکھ رہا ہے، اور وہ محفوظ بھی رکھے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس کے بعد جو چوتھا برج آتا ہے نا، وہ آتا ہے برج قوس، سیجیٹیریس، جس کا رولنگ لارڈ جو ہے وہ ہے جوپیٹر، ٹھیک ہے۔ جوپیٹر اس وقت اپنے بادشاہت کے خانے میں ایگزالٹڈ پوزیشن کے اندر ہے، اور اس کی جو ہے آپ کہہ لیں اچھی نظرات جو ہیں وہ اس طرف لے کے جاتی ہیں اللہ کے حکم سے کہ مالی طور پہ آپ لوگ انشاءاللہ نومبر آنورڈ 2026 پورا فائنینشلی انشاءاللہ سٹیبل ہونے جا رہے ہیں۔ کوس یا سیجیٹیریس ہمیشہ بڑے بڑے خواب دیکھتا ہے، لیکن پریکٹیکلی عملی سطح پر وہ چیزیں عموماً نہیں ہوتی کہ جن سے ان کو مالی استحکام ملے، فائنینشل اسٹیبلٹی آئے۔ تو اب جو سیجیٹیرینز ہیں، یہ جو نیپچون کی ریٹروگریڈیشن ہے پائسس کے اندر، اس کا جو امپیکٹ آیا تھا، میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ تمام بروج سوچیں گے۔ اب سیجیٹیریس کے لیے خاص طور پہ میں یہ کہوں گا کہ اب سیجیٹیرینز جو ہیں خود کو سنجیدگی سے لینا انہوں نے سیکھنا شروع کیا ہے، اور یہی جو تبدیلی ہے سیجیٹیرینز کے اندر، یہ سارا کچھ آن اے ویری پازیٹیو نوٹ تبدیل کر کے آپ کو خود بھی آپ حیران ہوں گے۔ یہ چیزیں آپ کی، آپ کہہ لیں شخصیت میں، آپ کی پوزیشن میں تبدیلی لے کے آئے گی انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، جوپیٹر کا تعلق ہے ایکسپینشن کے ساتھ، وسعت کے ساتھ، توسیع کے ساتھ۔ تو توسیع اور جو ہے نا خوش قسمتی، اس کی علامات ظاہر جو ہیں وہ ہو رہی ہیں سیجیٹیرینز کے لیے انشاءاللہ اب سے آنورڈز پورا 2026۔ اب آپ یہ سمجھ گئے ہیں کہ ترقی کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے جوپیٹر کی ایگزالٹیشن کی ہے، اس سے تو فائدہ اٹھائیں، مگر آپ لوگ اپنی زندگی کے اندر ڈسپلن بھی پیدا کرتے ہوئے بہت حد تک وہ نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ اب آپ نے اس کو سمجھنا شروع کر دیا ہے کہ مالی ترقی کے لیے خاص طور پہ ڈسپلن اگر آپ رکھیں گے تو آپ کو پازیٹیو جو ہے بینیفٹس آئیں گے انشاءاللہ۔ اچھا، آپ لوگ اپنے وقت، پیسوں اور ریلیشنز کے معاملے میں بہتر ہوتے جا رہے ہیں، سمجھداری والے معاملات میں جاتے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ جو اگلا سال ہے نا زندگی کے خوشحال ترین سالوں میں سے انشاءاللہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ کو صرف کرنا یہ ہے کہ جو آپ کے خواب ہیں نا ان کے اوپر آپ نے پورا یقین رکھنا ہے، اور جو عمل ہے وہ آپ نے سٹیبل کرنا ہے، تو آپ کو سوائے اللہ رب العزت کے اور کوئی نہیں روک سکتا ترقی کرنے سے مالی طور پہ۔ فائنینشلی آپ لوگ سٹیبل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، اب نا پانچواں جو برج ہے وہ پھر واٹر سائن ہے۔ یہ اصل میں تینوں واٹر سائنس کے لیے ایک بڑا اچھا ٹائم جو ہے وہ شروع ہوا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ نیپچون جو ہے وہ واٹر سائن کے اندر ریٹروگریڈ ہوا ہے، پائسس کے اندر، اور وہ ابھی کچھ ٹھیک عرصہ ٹھہرے گا یہاں پہ۔ تو واٹر سائنس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو پانچواں جو برج بنتا ہے دولت کے لحاظ سے کامیاب اب سے لے کر پورا انشاءاللہ 2026، وہ برج ہوت ہے، پائسس جس کو کہتے ہیں انگلش میں۔ برج ہوت والے جو افراد ہیں انہوں نے اکثر مالی افراتفری جو ہے وہ دیکھ رکھی ہوتی ہے، کبھی حساب کتاب سے بچنا، کبھی غلط لوگوں پہ بھروسہ کرنا، یا پھر قسمت پہ چھوڑ دینا، وہ ٹھیک ہے۔ لیکن اب یہ جو پائسینز ہیں نا، یہ حقیقت پسندی کی طرف جو ہے وہ آتے جا رہے ہیں، حقیقت پسندی کو جو ہے ایڈاپٹ کر رہے ہیں، اور اب یہ لوگ ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھا رہے ہیں۔ آپ کی جو دولت ہے نا، جو روپیہ پیسہ ہے، وہ عام طریقے سے نہیں آتا۔ آپ لوگ بڑے ایک کہہ لیں کہ علیحدہ سے برج ہیں، ایک اسپیشلٹی آپ کی یہ ہے کہ آپ کی جو انفرادیت ہے وہ، اس کے علاوہ آپ کی جو کریٹو ایبلٹیز ہیں، تخلیقی صلاحیتیں، یا ایک کوئی خاص ایکسپرٹیز، آپ کا کوئی خاص ہنر جو ہے، یہ آپ کو پے کرے گا دولت کے لحاظ سے آنورڈ۔ تو اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کو بروئے کار آپ نے لے کے آنا ہے،
اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے 2026 کو مالی طور پہ کیسے بہترین بناتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ لوگ بس یہ سمجھیں کہ یہ وقت اللہ تعالیٰ نے ابھی یہ جو شروع ہوا ہے معاملہ نومبر سے، بلکہ اکتوبر کے اینڈ سے آپ کہہ لیں، یہ آپ کی تیاری کا وقت ہے۔ تیاری کیجئے مالی طور پہ استحکام حاصل کرنے کی انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ کی جو نیچر ہے دوسروں کو ہیلپ کرنے کی، اس کو بھی انٹیکٹ رکھیں، ہمدردی کی نیچر کو بھی انٹیکٹ رکھیں۔ اس سے بھی ظاہر ہے اللہ تعالیٰ تو خوش ہوتا ہی ہے، اللہ کی جو مخلوق ہے وہ بھی خوش ہوتی ہے، اور دعا جو ہوتی ہے وہ اثر رکھتی ہے۔ تو یہ چیز میں نے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے آپ نے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے۔